अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सेकंड हिस्ट्री। व्यूवर्स, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। जी व्यूवर्स, आज की हमारी वीडियो का सेकंड पार्ट है सलीबी जंगें किसने और कब शुरू करवाईं। पोप अर्बन डोम का फतवा जहाद था। फ्रांसीसी पीटर जब बैतुल मक़दस की ज़ियारत के लिए आया तो इसने बैतुल मक़दस पर मुसलमानों के कब्ज़ा को बुरी तरह महसूस किया। यूरोप वापस जाकर मसीहों की हालत ज़ार के झूठे सच्चे किस्से कहानियाँ पेश की और सिलसिला में सारे यूरोप का दौरा किया। पीटर के इस दौरा ने लोगों के अंदर मजहबी दीवानगी की सी कैफियत पैदा कर दी, लेकिन बदकिस्मती से इस राहब ने ज़ायरीन की स्याहकारियों के बारे में मुकम्मल खामोशी बरती। पोप चूँकि मगरबी कलीसिया का रूहानी पेशवा था, इसलिए इसने मुख्तलिफ फ़िरक़ों की एक कौंसिल बुलाई और इसके सामने मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान कर दिया। लोगों को इस बात की बशारत दी कि जो भी इस मकसद जंग में मारा जाएगा, इसके हर किस्म के गुनाह माफ़ हो जाएंगे और वो जन्नत का हकदार होगा। लोग जोग दर जोग सेनेट पीटर की क़यादत में फ़लस्तीन पर चढ़ाई की गर्ज से रवाना हो गए। पहली सलीबी जंग 1097 ta 1145। पोप के ऐलान जहाद के बाद यके बाद दीगरे 4 अज़ीमुश्शान लश्कर बैतुल मक़दस की फ़तह का अज़म लिए रवाना हुए। राहब पीटर की मातहती में 13 लाख मसीहों का एक कसीर कुस्तंतनिया के लिए रवाना हुआ। इन लोगों ने रास्ता में अपने मजहब लोगों को कत्ल व गारत और लूट मार का निशाना बनाया। बल्गारिया से गुजरने के बाद जब ये लोग कुस्तंतनिया पहुँचे तो रूमी शहंशाह ने इनकी इखलाक सोज हरकतों की वजह से इनका रुख एशियाई कोचक की तरफ मोड़ दिया। जब ये इस्लामी इलाका में दाखिल हुए तो सल्जुकी हुक्मरान कलजरसलान ने इनके लश्कर को तहबाला कर दिया और इनकी कसीर तादाद कत्ल हुई। सलीबियों की ये मुहिम कतन नाकाम रही। सलीबियों का दूसरा बड़ा गिरोह एक जर्मन राहब गौसफुल की क़यादत में रवाना हुआ। जब ये लोग हंगरी से गुजरे तो इनकी बदकारियों की वजह से अहले हंगरी तंग आ गए और उन्होंने इनको निकाल दिया और जमात भी इसी तरह कैफरे करदार को पहुंची। सलीबियों का तीसरा गिरोह, जिसमें इंग्लिस्तान, फ्रांस और फ्लांडर्स के रज़ाकार शामिल थे, इस मुक़द्दस जंग के लिए रवाना हुए। इन रज़ाकारों के हाथों दरियाए राइन और मोज़ील के कई एक शहर के यहूदी निशाना सितम बने। ये लोग हंगरी से गुजरे तो अहले हंगरी ने इनका सफाया करके हंगरी की सरजमीन को इनका कब्रिस्तान बना दिया। सबसे अजीम, मुनज़्ज़म और ज़बरदस्त गिरोह, जो 10 लाख फौजियों पर मुश्तमिल था, 1097 में रवाना हुआ। इसमें इंग्लिस्तान, फ्रांस, जर्मन, इटली और सिसिली के शहजादे शामिल थे। इस मुतहद्दा फौज की कमान एक फ्रांसीसी गार्ड फ्रे के स्पुर्द थी। टिड्डी दल का ये लश्कर एशियाई कोचक की तरफ रवाना हुआ और मशहूर शहर कोनिया का मुहासरा कर लिया। क्लज अरसलान ने शिकस्त खाई। फतहमंद मसीही पेशकदमी करते हुए अंताकिया पहुंच गए। 9 माह के बाद अंताकिया पर भी कब्जा हो गया। वहां की तमाम मुसलमान आबादी को तय करते हुए सलीबियों ने मुसलमानों पर शर्मनाक मज़ालिम ढाए। बच्चे, बूढ़े, जवान, कोई भी इनसे बच ना सका। तकरीबन 1 लाख मुसलमान मारे गए। अंताकिया के बाद फतहमंद लश्कर शाम के मुतअद्दिद शहरों पर कब्जा करते हुए हम्स पहुंचा। सकूत बैतुल मक़दस। हम्स पर कब्जा करने के बाद सलीबियों ने बैतुल मक़दस का मुहासरा कर लिया। चूँकि फातमियों की तरफ से शहर का खतर का इंतज़ाम न किया गया था, इसलिए 15 जून 1099 को बैतुल मक़दस पर इन मजहबी जुनूनियों ने बड़ी आसानी से कब्जा कर लिया। बैतुल मक़दस की हुर्मत का कोई लिहाज न रखा गया। मुसलमानों का खूब कत्लेआम किया और इनका तमाम मालो असबाब लूट लिया गया। यूरोपी मौरख़ीन भी इन शर्मनाक मज़ालिम की हकीकत को तस्लीम करते हैं। मसीहों का मुसलमानों के साथ सलूक इस रवैया से बिल्कुल उलट था जो उमर बिन अल-ख़त्ताब ने चंद सदियां पेशतर बैतुल मक़दस की फ़तह के वक्त मसीहों को इख्तियार किया था। बैतुल मक़दस के इर्द गिर्द के इलाकों पर कब्ज़े के बाद गॉडफ्रे को बैतुल मक़दस का बादशाह बना दिया गया और मफतूहा इलाकों को मसीही ममलिकतों में बांट दिया गया, जिसमें त्राबलस, अंताकिया और शाम के इलाके शामिल थे। इस शिकस्त का सबसे बड़ा सबब मुसलमानों की बाहमी नाइत्तफ़ाक़ी थी, बदनज़मी और इंतशार का अमल था। सल्जूकियों के इंतशार के दौरान
میں عماد الدین زنگی کی زبردست شخصیت ابھری۔ عماد الدین نے زنگی حکومت کی بنیاد ڈالی اور مسلمانوں کو پھر حیات نو بخشی۔ موصل، حران، حلب وغیرہ کے علاقوں کو فتح کر کے زنگی نے اپنی سلطنت میں شامل کر لیا۔ عماد الدین نے جس جرأت اور حوصلہ مندی سے صلیبیوں کا مقابلہ کیا اور ان کو زبردست شکستیں دیں، وہ تاریخ اسلام کا قابل فخر باب ہے۔ عماد الدین نے قلعہ اسارب اور مصر کے سرحدی علاقوں سے مسیحیوں کو نکال کر خود قبضہ کر لیا۔ محاذ شام پر صلیبیوں کو ہزیمت کا منہ دیکھنا پڑا اور زنگی نے شام کو وسیع علاقہ پر قبضہ کر لیا۔ عماد الدین زنگی کا سب سے بڑا کارنامہ بلبک پر دوبارہ اسلامی قبضہ ہے۔ دوسری صلیبی جنگ 1187 تا 1144۔ عماد الدین کی وفات کے بعد 1144 میں اس کا لائق بیٹا نور الدین زنگی اس کا جانشین ہوا۔ صلیبیوں کے مقابلے میں وہ اپنے باپ سے کم مستعد نہ تھا۔ تخت نشین ہونے کے بعد اس نے مسلمانوں میں جہاد کی ایک نئی روح پھونک دی اور مسیحیوں سے بیشتر علاقے چھین لیے اور انہیں ہر محاذ پر شکستیں دیتا ہوا ڈیسا روحا کے شہر پر دوبارہ قبضہ ہو گیا۔ مسیحیوں کی شکستوں کی خبریں پورے یورپ میں پہنچی تو ایک بار پھر پوپ یوجین سوم نے دوسری صلیبی جنگ کا اعلان کیا اور اس طرح دوسری صلیبی جنگ کا آغاز ہوا۔ 1148 میں جرمن کے بادشاہ کونراڈ سوم اور فرانس کے حکمران لوئی ہفتم کی قیادت میں 9 لاکھ افراد پر مشتمل فوج مسلمانوں کے مقابلہ کے لیے یورپ سے روانہ ہوئی۔ اس میں عورتیں بھی شامل تھیں۔ پہلے صلیبی مارکوں کی طرح ان فوجیوں نے بھی خوب اخلاق سوز حرکتیں دوبارہ کیں۔ لوئی ہفتم کی فوج کا ایک بڑا حصہ سلجوکیوں کے ہاتھوں تباہ ہوا، چنانچہ جب وہ انطاکیہ پہنچا تو اس کی 3/4 فوج برباد ہو چکی تھی۔ اب اس باقی ماندہ فوج نے آگے بڑھ کر دمشق کا محاصرہ کر لیا، لیکن سیف الدین زنگی اور نور الدین زنگی کی مشترکہ مساعی سے صلیبی اپنے عزائم میں ناکام رہے۔ لوئی ہفتم اور کونراڈ کو دوبارہ یورپ کی سرحدوں میں دھکیل دیا گیا، چنانچہ دوسری صلیبی جنگ ناکام ہو گئی۔ مصر پر نور الدین زنگی کا قبضہ۔ اس دوران میں حالات نے پلٹا کھایا اور تاریخ اسلام میں ایک ایسی شخصیت نمودار ہوئی جس کے سرفرشانہ کارنامے آج بھی مسلمانوں کے لیے درس عمل ہیں۔ یہ عظیم شخصیت صلاح الدین ایوبی کی تھی۔ مصر کے فاطمی خلیفہ فائز باللہ میں اتنی سخت نہ تھی کہ وہ مسیحیوں کے طوفان کو روک سکتا۔ اس کے وزیر شاور سعدی نے صلیبیوں کے خطرہ کو اندازہ کرتے ہوئے نور الدین زنگی کو مصر پر حملہ کی دعوت دی۔ نور الدین نے اپنے سپہ سالار اسد الدین شیر کو اس مہم پر مامور کیا، چنانچہ اسد الدین نے مصر میں داخل ہو کر مسیحیوں کا قلع کما کیا، لیکن شاور نے غداری کی اور شیر کوہ کے خلاف فرنگیوں سے ساز باز کر لی۔ 1127 کو شیر کوہ نے دوبارہ مصر پر فوج کشی کی اور اسکندریہ پر قبضہ کے بعد مصر کا بیشتر علاقہ اپنے قبضہ میں لے لیا۔ صلاح الدین ایوبی بھی ان تمام محاربات میں شیر کوہ کا ہم رکاب رہا تھا۔ شاور سعدی اپنے جرائم کی وجہ سے قتل ہوا اور شیر کوہ خلیفہ آزد کا وزیر بنا۔ اس کے بعد صلاح الدین ایوبی نے اس کی جگہ لی۔ خلیفہ نے الملک النصر کا لقب دیا۔ خلیفہ آزد کی وفات کے بعد صلاح الدین نے مصر میں عباسی خلیفہ کا خطبہ رائج کر دیا۔ مصر کا خود مختار حکمران بننے کے بعد سلطان نے صلیبیوں کے خلاف جہاد کو اپنی زندگی کا نصب العین قرار دیا۔ مصر کے علاوہ صلاح الدین نے 1182 تک شام، موصل، حلب وغیرہ کے علاقے فتح کر کے اپنی سلطنت میں شامل کر لیے۔ اس دوران میں صلیبی سردار رجالینڈ کے ساتھ 4 سالہ معاہدہ صلح ہو چکا تھا، جس کی روح سے دونوں ایک دوسرے کی مدد کرنے کے پابند تھے، لیکن یہ معاہدہ محض کاغذی اور رسمی تھا۔ صلیبی بدستور اپنی اشتعال انگیزیوں میں مصروف تھے اور مسلمانوں کے قافلوں کو برابر لوٹ رہے تھے۔ 1186 میں مسیحیوں کے ایک ایسے ہی حملہ میں رجالینڈ نے ایک جسارت کی کہ بہت سے دیگر مسیحی امراء کے ساتھ وہ مدینہ منورہ پر حملہ کی غرض سے حجاز مقدس پر حملہ آور ہوا۔ صلاح الدین ایوبی نے ان کی سرگرمیوں کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے اور فوراً رجالینڈ کا تعاقب کرتے ہوئے اسے حطین میں جا لیا۔ سلطان نے یہیں دشمن کے لشکر پر ایک ایسا آتشی گیر مادہ ڈلوایا جس سے زمین پر آگ بھڑک اٹھی۔ چنانچہ اس آتشی ماحول میں 1187 کو حطین کے مقام پر
تاریخ کی خوفناک ترین جنگ کا آغاز ہوا۔ اس جنگ کے نتیجہ میں 30,000 مسیحی ہلاک ہوئے اور اتنے ہی قیدی بنا لیے گئے۔ ریجالینڈ گرفتار ہوا اور سلطان نے اپنے ہاتھ سے اس کا سر قلم کیا۔ اس جنگ کے بعد اسلامی افواج مسیحی علاقوں پر چھا گئیں۔ 1187 بیت المقدس کی فتح۔ حطین کی فتح کے بعد صلاح الدین نے بیت المقدس کی طرف رخ کیا۔ ایک ہفتہ تک خون ریز جنگ کے بعد مسیحیوں نے ہتھیار ڈال دیے اور رحم کی درخواست کی۔ بیت المقدس پورے 91 سال بعد دوبارہ مسلمانوں کے قبضہ میں آیا۔ بیت المقدس کی فتح صلاح الدین ایوبی کا عظیم الشان کارنامہ تھا۔ صلیبیوں کے برعکس سلطان نے مسیحیوں پر کسی قسم کی زیادتی نہ ہونے دی اور انہیں 40 دن کے اندر شہر سے نکل جانے کی اجازت عطا کی۔ رحم دل سلطان نے فدیہ کی نہایت ہی معمولی رقم مقرر کی اور جو لوگ ادا نہ کر سکے انہیں بغیر ادائیگی کے فدیہ شہر چھوڑنے کی اجازت دے دی۔ بعض اشخاص کا زر فدیہ سلطان نے خود ادا کیا اور انہیں آزادی دی۔ بیت المقدس پر تقریباً 761 سال مسلسل مسلمانوں کا قبضہ رہا تاکہ 1948 میں امریکہ، برطانیہ، فرانس کی سازش سے فلسطین کے علاقہ میں یہودی سلطنت قائم کی گئی اور بیت المقدس کا نصف حصہ یہودیوں کے قبضے میں چلا گیا۔ 1967 کی عرب اسرائیل جنگ میں بیت المقدس پر اسرائیلیوں نے قبضہ کر لیا۔ جی ویورز، آپ نے سنی دو صلیبی جنگوں کی مکمل حالات۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے تیسری صلیبی جنگ اور چوتھی صلیبی جنگ کے حالات جانیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔